अज़रा से मेरी मुलाकात एक शादी की तकरीब में हुई थी। वो सीधी सादी सी थी, बनाव संघार से आरी चेहरा, मगर इतनी हसीन थी कि बगैर मेकअप भी इसका मुखड़ा चांद की तरह दमक रहा था। इसका हुस्न किसी तारीफ का मोहताज न था। सच तो ये है कि आज तक मैंने इतनी खूबसूरत लड़की नहीं देखी थी। तकरीब के दौरान मैंने नोट किया था कि वो तमाम वक्त एक जगह बैठी रही। इसने लम्हा भर को भी अपनी जगह से हिलना गवारा ना किया। वो दुल्हन के कमरे में आई और ना रसूमात को देखा, हद तक कि खाना भी इसकी वालदा ने प्लेट में लाकर इसके हाथ में दिया था। तभी मैं सोच रही थी कि इसकी उम्र की सभी लड़कियां सजी संवरी चहकती फिर रही हैं, तो ये इतनी उदास क्यों है। ऐसी परी चेहरा को तो इस खुशी की महफिल में खुद को नुमाया करने का एक पर सा लग जाता है। फिर क्यों ये इस तरह एक कोने में छुपी बैठी है। शायद इस वजह से कि इसके कपड़े मामूली हैं। शादी की रसूमात ख़त्म हो गईं। बाद खाना सब लोगों ने अपने घरों की राह ले ली। हम भी घर आ गए। अगले दिन मैंने असफर भाई को खोया खोया पाया। हैरान हुई कि इनको अचानक क्या परेशानी लाहक हो गई है। शाम को अम्मी जान के घुटने से लगे बैठे थे। यकीनन कोई संजीदा मसला है। तभी मैं इनके पास गई और कहा, भाईजान, मुझे भी तो बताइए कि क्या मामला है जो अम्मी से यूं लगे बैठे हो। मसला एक लड़की है जिसको इसने शादी की तकरीब में देखा है और अब ये इस लड़की से शादी का आरजूमंद है। अम्मी ने जवाब दिया। अच्छा, वो गुलाबी जोड़े वाली जो अपनी माँ के साथ मशरकी कोने में आखिरी कतार वाली कुर्सी पर बैठी थी। हाँ वही। क्या नाम था इसका? अम्मी ने ज़हन पर जोर देकर कहा। अज़रा। हाँ, अज़रा नाम था। तुमने भी तो इससे बात की थी। अम्मी दुल्हन की बहन की सहेली थी, इसने तारुफ कराया। हम इसको रसूमात देखने का कहने गए थे, मगर अजीब लड़की थी, इसने इनकार कर दिया। अम्मी भाई ने सही इंतखाब किया है, मुझको भी वो पसंद आई है। मैं नीलम से मालूम करूंगी इसके बारे में। अच्छे लोग हुए तो हम इनके घर ज़रूर जाएंगे। भाई के चेहरे पर मेरी बात सुनकर बशाशत आ गई। मुझे तो भाई की खुशी अजीज थी। नीलम को फ़ोन करके अज़रा का तज़किरा किया। बोली, वो अपनी वालदा की हमरा कल हमारे घर आ रही है दुल्हन को देखने, तुम भी आ जाओ। भाई को बताया। वो बोले, नेकी और पूछ पूछ, कल चलते हैं। अच्छी तरह लड़की को देखभाल लेना, फिर अम्मी से रिश्ते के लिए कहेंगे। अगले दिन वक्त मुकर्रर पे हम नीलम के घर पहुंच गए। अज़रा और इसकी माँ पहले से ही आए हुए थे। वो माँ के बराबर सोफे पर बैठी हुई थी। अपनी मासूम गुफ्तगू और बातचीत से इसने हमारा दिल मोह लिया। कुछ देर बातें होती रहीं। जब वो चाय को उठी, मैंने देखा वो लंगड़ा कर चल रही थी। अच्छा, तो ये बात थी शादी की तकरीब में हर वक्त एक जगह बैठे रहने की। उफ मेरे खुदा, कितनी बड़ी कमी थी कि जब वो लंगड़ा कर चलती तो किसी की नज़र भी इसके खूबसूरत चेहरे पर ना जाती, बल्कि सभी इसकी टांग को देखने लग जाते। वो शायद इसी बायस एहसास कमतरी का शिकार थी, इसलिए इस दिन कोने में छुपी बैठी रही। इसके इस ऐब से हमारी उम्मीदों पर घड़ों पानी पड़ गया। भाई असफर भी बुझ कर रह गए। घर आए तो अफसुर्दा थे। मैंने यही जाना कि उन्होंने अज़रा के साथ रिश्ते की ख्वाहिश को इसके मजूर होने की वजह से खैर बात कह दिया होगा। भाई को अफसुर्दा देखकर मेरा दिल भी बेचैन हो गया। सोचने लगी कि एक काश मैं किसी तरह इनका दुख बांट सकूं। जानती थी कि अगर भाई असफर अब भी अज़रा से शादी का इरादा रखते होंगे तो ये नामुमकिन था। अम्मी और अब्बू इस रिश्ते पर कभी राजी नहीं होंगे, लिहाजा इस नुक्ते पर सोचना ही फजूल था। मुझको अपने भाई से इस मसले पर बात करने की जुर्रत ना हुई तो खामोशी इख्तियार कर ली। ताहम देख रही थी कि मेरा भाई नाखुश रहने लगा था। यकीनन कोई रोग इनको लग चुका था जो अंदर अंदर तकलीफ दे रहा था। एक रोज़ खाला ने फ़ोन किया कि मेरे घर पोते की आमद की खुशी है और इस खुशी में दावत है, तुम लोगों ने ज़रूर आना है। जाहिर है दावत कबूल ना करने की कोई वजह ना थी, लिहाजा खाला की खुशी में शिरकत को हम गए। बातों बातों में पता चला कि अज़रा का घर खाला के पड़ोस में है, क्योंकि इसकी वालदा भी दावत में आई हुई थी। जब दावत तमाम हुई तो अज़रा की माँ ने इसरार किया कि आप लोग मेरे घर चलिए। मैं और अम्मी इनके घर चले गए, क्योंकि मुझे अज़रा से दोबारा मिलने का इश्तियाक हो रहा था। इसके हुस्न में कशिश और सादगी में और इसकी खामोश साथ में एक अजीब सा सहर था। इनका घर वीरानी का मुंह बोलता सबूत था, जिससे इनकी माली हैसियत और खस्ता हाली आया थी। वहाँ शरबत से हमारी तवाज़ा हुई। मुफलिसी के बावजूद इस घर में सकून था।
اگر شکل و صورت کو مد نظر رکھا جاتا تو شاید میری ماں ان کی خستہ حالی کے باوجود ذرا بھی دیر نہ کرتی اور عذرا کو بہو بنا لیتی، لیکن ایک ذرا سی بات اور بھی تھی جو رشتہ نہ کرنے کی بڑی وجہ بن گئی۔ ہم نے عذرا کا خیال دل سے نکال دیا، مگر میرے بھائی کے دل و ذہن سے خیال نہ جا سکا۔ تبھی وہ ایک روز از خود اکیلے ان کے گھر چلے گئے۔ اس کی ماں سودا لینے گئی ہوئی تھی۔ بھائی نے عذرا سے کہا، شاید دوبارہ مجھ کو تمہیں دل کی بات کہنے کا موقع نہ ملے، لیکن اگر خدا کو منظور ہوا تو میں تمہارا سہارا بنوں گا۔ آپ کو زمانے کا اندازہ نہیں، زمانے کی بات چھوڑیے، خود آپ کے خاندان والے بھی کبھی اس رشتے پر راضی نہیں ہوں گے، بلکہ آپ کو پاگل کہیں گے، اس لیے مجھ سے شادی کا خیال چھوڑ دیں، خدا بہتر کرے گا انشاءاللہ۔ تاہم یہ لازمی ہے کہ جب کوئی انسان اچھا کام کرنا چاہے تو اس کے راستے میں مشکلات آتی ہیں۔ ٹھیک ہے، مگر اب آپ جائیے، امی جان آ گئیں، ان کو کہیں بدگمانی نہ ہو جائے، میں نہیں چاہتی کہ میری زندگی اور مشکل ہو جائے جو پہلے ہی بہت کٹھن ہے۔ اس کے ان الفاظ نے بھائی کے دل پر اثر کیا اور وہ فوراً ان کے گھر سے نکل گئے۔ بھائی نے امی کو عذرا سے رشتہ کرنے پر کافی قائل کرنے کی کوشش کی، مگر وہ ایک لنگڑی لڑکی کو بہو بنانے پر رضامند نہ ہوئیں۔ والد صاحب نے بھی صاف منع کر دیا، بلکہ وہ بھائی کے ساتھ سختی سے پیش آئے اور ان کی شادی اپنی بہن کی بیٹی سے طے کر دی۔ یوں زہرا بھابھی بن کر ہمارے گھر آ گئیں۔ بھائی نے زہرا سے شادی تو کر لی، مگر عذرا ایک حسد بن کر ان کے دل میں بس گئی۔ وہ اس کی یاد کو اپنے دل سے نہ نکال سکے۔ زندگی کا چلن ہے رواں دواں رہنا، ہر چیز معمول کے مطابق تھی۔ ہم سب زہرا بھابھی کو گھر لا کر خوش اور مطمئن تھے۔ اصفر بھائی اور زہرا بھابھی بظاہر ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگے۔ بھابھی کی زندگی میں کسی شے کی کمی نہ تھی۔ ان کی والدہ حیات نہ تھیں، سگا بھائی بھی کوئی نہیں تھا، البتہ سوتیلے دو بھائی تھے جو سگوں سے بھی بڑھ کر تھے، کیونکہ بھابھی کے والد زندہ تھے، لہٰذا میکے کا در ان پر کھلا ہوا تھا۔ وہ جب چاہتیں اپنے والد کے گھر چلی جاتیں، وہاں ان کی خوب آؤ بھگت اور عزت کی جاتی۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے خاوند کی طرف سے ہر آسائش دی تھی کہ کسی کی محتاج نہ تھیں۔ سوتیلے بہن بھائیوں کے پاس جاتیں تو وہ بھی ان کی بہت تواضع اور خاطر کرتے۔ ان کو کبھی یہ احساس نہیں ہوتا تھا کہ ان کی ماں نہیں ہے، حالانکہ کہتے ہیں کہ میکا ماں سے ہوتا ہے، لیکن ان کے لیے میکا ان کے بابل سے تھا۔ اصفر بھائی بیوی کا اتنا خیال رکھتے کہ زہرا بھابھی کو خود اپنے آپ پر رشک آنے لگتا۔ تبھی وہ کہتیں کہ اصفر، میرا اتنا زیادہ خیال نہ کیا کرو، تمہاری محبت سے اب مجھے دھڑکا سا لگا رہتا ہے کہ کہیں یہ محبت ہم سے چھین نہ جائے۔ ان کی خوشی سے میرے والدین مسرور ہوتے کہ انہوں نے زہرا کو بہو بنا کر غلطی نہیں کی۔ ایک دن بھائی کسی کام سے اس طرف جا رہے تھے جدھر عذرا کا گھر تھا۔ انہوں نے پکی سڑک سے گاڑی کچے روڈ پر ڈالی ہی تھی کہ سامنے سے دو عورتیں آتی دکھائی دیں۔ جب وہ نزدیک آئیں، بھائی نے پہچان لیا، ایک ان میں سے عذرا اور دوسری اس کی والدہ تھیں۔ انہوں نے گاڑی روک کر پوچھا، آپ نے کہاں جانا ہے؟ آئیے آپ کو چھوڑ دوں، کیونکہ اس وقت عذرا بیساکھی کے سہارے چل رہی تھی۔ بیٹا سامنے والے گاؤں سے آ رہے تھے اور اب اپنے گھر جانا ہے، پکی سڑک تک آ پہنچے ہیں، گھر زیادہ دور نہیں ہے، ہم چلے جائیں گے۔ عذرا کی ماں نے جواب دیا، آئیے بیٹھ جائیے، میں پہنچا دیتا ہوں۔ اصفر بھائی کے اصرار پر وہ دونوں ان کی گاڑی میں بیٹھ گئیں۔ جب ان کا گھر آ گیا، عذرا کی ماں اصرار کرنے لگیں، بیٹا اگر 2 گھڑی کو آ جاؤ، تمہاری مہمانداری سے مجھے خوشی ہوگی۔ بزرگ خاتون کے اصرار پر بھائی نے ان کا کہا مانا اور ان کے گھر چلے گئے۔ عذرا کچن میں چائے بنانے چلی گئی اور اس کی ماں ان سے باتیں کرنے لگیں۔ باتوں باتوں میں بتایا کہ اسے بیوہ ہوئے 12 برس گزر چکے ہیں، بیٹا کوئی نہیں ہے، لہٰذا دونوں ماں بیٹی اکیلی رہتی ہیں۔ ان کو بوڑھی عورت کے حال زار پر ترس آیا، کہا کہ خالہ جی، آج سے آپ مجھ کو اپنا بیٹا سمجھیں، جو کام ہو مجھے بتا دیا کریں، یہ میرا کارڈ رکھ لیں، کبھی ضرورت ہو جب بلوائیں گی حاضر ہو جاؤں گا۔ دعائیں دینے لگیں کہ جیتے رہو، جس ماں کے تم لال ہو وہ بڑی خوش نصیب ہے۔ اتنے میں عذرا چائے لے کر آ گئی۔ اس کے ہاتھ کی بنی چائے خوش ذائقہ تھی اور ٹرے میں سلیقے سے رکھ کر لائی تھی۔ خالہ آپ کو ان دنوں کوئی پریشانی ہو، اگر ہو تو مجھے آگاہ کیجیے گا، میرے بس میں ہوا پوری کوشش کروں گا کہ آپ کے کام آ سکوں۔ بیٹا ایک مسئلہ ہے جو میرے نزدیک تو بہت بڑا ہے، مجھے عذرا کی شادی کی فکر ہے، چاہتی ہوں کہ کسی اچھے نیک انسان سے اس کی شادی کر کے سکھ کی نیند سو سکوں۔ میں کوشش کروں گا خالہ جی۔ پھر کب آؤ گے بیٹا؟
جب اسفر چلنے لگا تو انہوں نے کہا، کبھی کبھار چکر لگا لیا کرو، مجھ کو تمہارے آنے کی آس رہے گی۔ ٹھیک ہے خالہ، میں ضرور کسی دن دوبارہ آپ کی طرف چکر لگاؤں گا۔ اس دن سے اسفر بھائی نے دوبارہ سے اس گھر کے بارے میں سوچ بچار شروع کر دی۔ کچھ دنوں بعد بھائی دوبارہ وہاں گئے۔ اس کے بعد تو ان کا وقتاً فوقتاً آنا جانا شروع ہو گیا۔ ان کے گھر کا گزارا عذرا کے ٹیوشن پڑھانے پر تھا۔ محلے کے بچے اسے ٹیوشن لینے آتے تھے۔ اسفر بھائی نے گھر میں کسی سے ذکر نہ کیا وہ اس فیملی سے ملتے ہیں، لیکن جب بھی ان کے گھر جاتے ضروریات زندگی کی اشیاء لے کر جاتے تھے۔ اسی طرح میرے بھائی کا عذرا کے گھر آنا جانا، کھانا پینا بڑھتا گیا اور ہمیں اس بات کی کوئی خبر نہ ہو سکی۔ تاہم ان کی توجہ بیوی اور بچوں سے ہٹتی جا رہی تھی۔ ایک روز اس خاتون نے باتوں باتوں میں پوچھا، بیٹے کیا تمہاری شادی ہو چکی ہے؟ بھائی نے ایک لمحے کو سوچا اور پھر کہا، نہیں خالہ جی، ابھی نہیں ہوئی۔ اس پر خاتون نے بغور ان کے چہرے کو دیکھا اور جھجکتے ہوئے بولیں، اے کاش میری لڑکی معذور نہ ہوتی اور تو عذرا میں کوئی کمی نہ ہوتی۔ سیڑھیوں سے گر گئی تھی، مناسب علاج نہ ہوا اور عمر بھر کے لیے معذور ہو گئی۔ جانے میرے بعد اس کا کیا ہوگا۔ مایوسی کفر ہے اماں جی، آپ نے مجھے بیٹا بنایا ہے تو بیٹا بن کر دکھاؤں گا۔ لیکن بیٹے بھلا کون کرے گا اس لنگڑی سے شادی؟ ایسا مت کہیے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی قسمت بنائی ہے۔ اگر تقدیر میں خوشیاں لکھی گئی ہیں تو وہ عذرا کو ضرور ملیں گی۔ اس جھوٹ کے سہارے اسفر بھائی نے عذرا سے نکاح کر لیا اور اس کی بیوہ ماں کے بڑھاپے کا سہارا بن گئے۔ اس نکاح میں جو لڑکی کے گھر پر ہوا تھا، بھائی کے چند قابل اعتماد دوست شریک ہوئے۔ عذرا کی ماں سے بھائی نے کہا کہ میں بعد میں اپنے والدین کو راضی کر لوں گا۔ بیوہ خاتون نے بھی عذر نہ کیا کہ لنگڑی بیٹی ٹھکانے لگ رہی ہے، بلکہ خدا کا شکر ادا کیا۔ اس بات کی خبر بھائی نے کسی کو نہیں ہونے دی۔ 6 ماہ بعد انہوں نے مجھے آگاہ کیا کہ عذرا کا ماں کے سوا اس دنیا میں کوئی نہیں۔ سوچتا ہوں کہ اگر اس کی ماں دنیا میں نہ رہی اور مجھے بھی کچھ ہو جائے تو کم از کم تمہیں معلوم ہو کہ میری ایک اور بیوی بھی ہے۔ میں بھائی کی بات سن کر ہکا بکا رہ گئی۔ انہوں نے منع کر دیا کہ ابھی کچھ عرصے کسی کو بھی گھر میں علم نہ ہونے پائے، ورنہ زہرا کو صدمہ ہوگا۔ ممکن ہے کہ وہ کوئی ہنگامہ کھڑا کر دے یا گھر چھوڑ کر چلی جائے۔ بے شک زہرا بھابھی کو علم نہ تھا، لیکن وہ کچھ مضطرب سی رہنے لگی تھیں، جیسے ان کی چھٹی حس انہیں کسی خطرے سے آگاہ کرتی تھی۔ عورت اپنے شوہر کی چال ڈھال سے بھانپ جاتی ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے، کیونکہ وہ اب چھٹی کا دن بھی گھر سے باہر گزارنے لگے تھے۔ آئے دن دفتر کے دوروں کے بہانے گھر سے غائب رہتے۔ دن رات وہ ان کا انتظار کرتی رہتی۔ انہوں نے بچوں کی خبر لینا بھی چھوڑ دی تھی، جنہیں وہ اپنی جان سے بڑھ کر چاہتے تھے۔ عذرا سے شادی کے بعد انہوں نے ایک اچھے علاقے میں کرائے کا مکان لے کر ماں بیٹی کو اس میں شفٹ کر دیا۔ اس مکان کے بارے میں کسی کو علم نہ تھا، تاہم جب قدرت کی طرف سے بات کھلنی ہوتی ہے تو راز کھل جاتا ہے۔ ایک روز نیلم کو عذرا بازار میں مل گئی۔ یہ لوگ بھائی اسفر کے ساتھ شاپنگ کر رہے تھے۔ نیلم نے عذرا سے اور اس کی والدہ نے خالہ جی سے گفتگو شروع کر دی۔ پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ تم ان کے ہمراہ کیوں بازار میں گھوم رہی ہو؟ اور پہناوے سے لگتا ہے کہ تمہاری لڑکی کی شادی ہو گئی ہے۔ عذرا کی ماں جھوٹ نہ بول سکی۔ انہوں نے بتا دیا کہ بہن، میری بیٹی اسفر کی دوسری بیوی بن چکی ہے، لیکن ابھی تم اس بات کا ذکر کسی سے مت کرنا، ورنہ کچھ مسائل ان کے گھر والوں کی طرف سے کھڑے ہو جائیں گے تو اسفر پریشان ہوں گے۔ جب تک راز اپنے تک رہے راز رہتا ہے، لیکن جب وہ تشتے ازبم ہونے لگے تو اس کا علم سارے زمانے کو ہو جاتا ہے۔ کوئی کسی کی کہی ہوئی بات کب تک ہضم کر سکتا ہے؟ نیلم کی والدہ نے بھی کسی پڑوسن سے ذکر کر دیا۔ اس نے کسی اور سے، ہوتے ہوتے یہ بات بھابھی کے کانوں تک آ پہنچی اور پھر وہ ہوا جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بھابھی بری طرح سے ڈسٹرب ہو گئیں۔ اسفر بھائی کو بچوں کی قسم دی کہ مجھے بتاؤ کہ کیا یہ صحیح ہے؟ بھائی نے انکار کیا تو بھابھی نے اس عورت سے کہا کہ تم مجھے کیا اس جگہ لے جا سکتی ہو جہاں ان کی دوسری بیوی رہتی ہے؟ وہ بولی کیوں نہیں، فلاں محلے میں دوسرا مکان ہے، یہی گھر تمہارے میاں سے کرائے پر لیا ہے اور اس میں دوسری بیوی کو رکھا ہوا ہے، خود بھی اکثر ادھر رہتے ہیں۔ مالک مکان ہمارے پرانے محلے میں رہتے تھے اور بھائی نے انہیں بتا دیا تھا کہ وہ دوسری شادی کر چکے ہیں۔ یہ شادی انہوں نے خالصتاً اللہ تعالیٰ کی رضا و خوشنودگی کے لیے کی ہے، ایک معذور لڑکی سے کہ جس کا بیوہ ماں کے علاوہ کوئی سہارا نہیں تھا۔ ان سے پتہ لیا اور ایک دن وہ اس گھر میں پہنچ گئی۔ بھائی موجود تھے اور سوکن عذرا کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا۔
असफर, तुमने मुझे कितना बड़ा धोखा दिया है, और इस मकार औरत ने भी एक शादीशुदा शख्स को बेटी दे दी। इस पर अजरा की माँ बोली, उन्होंने खुद को गैर शादीशुदा बताया था, वरना मैं अजरा की शादी इनसे ना करती। ये बात इसकी सही थी, मगर अब असफर शेर हो गए, क्योंकि ज़हरा पर सौतन डाल चुके थे। बोले, तुम क्यों यहाँ हंगामा करने चली आई हो? घर चलो। अगर मैंने दूसरी शादी की है तो कोई अनोखा काम नहीं किया। मर्द और शादियां करते हैं, मैंने कोई गुनाह नहीं किया। एक माजूर लड़की को सहारा दिया है। एक तुम ही रह गए थे माजूर को सहारा देने वाले। क्या कोई और नहीं था जो इसको सहारा देता? मेरी आंखों में धूल मत झोंको। अब तुम रहो अपनी इस नेकी के साथ। मैं नहीं रहूंगी तुम्हारे पास से हमेशा के लिए। मैं के चली जाऊंगी। वो रोते रोते निढाल हो रही थीं। बड़ी मुश्किल से भाई इनको घर लाए। इधर अजरा और इसकी माँ भी परेशान हो गईं। घर आकर भाभी ने काफी ववेला किया। अम्मी इनको संभाल रही थी तो अब्बू असफर भाई पर बरस रहे थे कि मियाँ, आज तक हमारे खानदान में किसी ने दूसरी शादी नहीं की, जो तुमने ऐसा कारनामा कर दिखाया है। उन्होंने बेटे की खूब खबर ली और कहा कि मुझको इस घर ले चलो जहां तुमने दूसरी बीवी को रखा हुआ है। देखूं वो कौन हूर परी है। भाई अब्बू को नहीं लेकर जाना चाहते थे कि न जाने गुस्से में क्या कह दें, मगर बाप के इसरार से मजबूर होकर ले गए। अजरा को पता चला मेरे ससुर हैं तो इनके पैरों पर झुक गई। इसकी माँ भी खूब रो रही थी इनकी हालत जार पर। अब्बू का दिल खौफे खुदा से लरस गया। कहा कि एक बेवा मजबूर और इसकी माजूर लड़की मैं कैसे घर से निकाल सकता हूँ कि जो मेरे बेटे के अकद में आ चुकी है। उन्होंने सब्र से काम लिया। अजरा के सर पर शफकत का हाथ रखा और खामोशी से बगैर इन लोगों को कुछ कहे लौट कर घर आ गए। अब्बू घर आए तो ज़हरा भाभी अपना सामान बांध चुकी थीं। उन्होंने बहुत रोका मगर वो मैके चली गईं। इन्हें बड़ा ज़म था अपने वालिद और भाइयों पर कि वो अब अच्छी तरह असफर की खबर लेंगे। मैके जाकर वो बाप और भाइयों के आगे बहुत रोईं। बोली कि असफर ने जो मुझ पर जुल्म ढाया है, अब आप चलकर इससे बदला लें और इसको जेल करवा दें। औरतों की अपनी सोच होती है और मर्दों की अपनी। बाप ने ज़हरा को तसल्ली दी कि खातिर जमा रखो और आराम से कुछ दिन हमारे पास रहो, हम जाके असफर से बात करते हैं। उन्होंने भाई को फ़ोन किया और उनसे पूछा कि तुमने क्यों दूसरी शादी की है जबकि पहली बीवी मौजूद है। हमारी लड़की से तुमको क्या शिकायत थी? अल्लाह ने औलाद भी दी है, फिर ज़ारा के एतबार को क्यों ठोस पहुंचाई है? इसका हम सबको बहुत गम है। अगर आप इजाज़त दें तो 2 घड़ी आपसे मिलकर मैं बात कर लूं। वो बोले, आ जाओ, लेकिन यहाँ नहीं, हमारी बेटी का दिल जख्मी है, इसको मजीद दुख पहुंचेगा। हम आ जाते हैं। भाई ने कहा, मैं खुद आपको लेने आ रहा हूँ। घर के अंदर नहीं आऊँगा, आप बाहर आ जाइएगा। वो ससुर के घर चले गए। ससुर और दोनों साले बाहर आ गए। भाई असफर इनको लेकर उस घर चले गए जहाँ अजरा और उसकी माँ मौजूद थीं। कहा कि ये मेरी बीवी है जो एक टांग से माजूर है और ये खातून इसकी वालदा है और इनकी आमदनी का कोई जरिया नहीं है। ताहम अगर आप इस बात से राजी होते हैं कि मैं अजरा को तलाक दे दूं तो मैं अभी दे देता हूँ। मैं ज़ारा और अपने बच्चों को हर हाल नहीं छोड़ सकता, मगर अजरा को छोड़ सकता हूँ। भाभी ज़ारा के अब्बू समझदार आदमी थे। उन्होंने इन माँ बेटी को बगौर देखा जो हज़्न मलाल की तस्वीर बनी हुई थीं। खुदा जाने अजरा के चेहरे पर कितना दुख भरा हुआ था कि हमारे फूफा का दिल नरम पड़ गया और उन्होंने भाई से कहा कि अव्वल शरीफ गलती नहीं करते, अगर कर लेते हैं तो निभाते हैं। तुमने अगर दूसरी शादी करके गलती की है तो अब इसको निभाओ और मसावात से काम लो। मैं ज़ारा को समझा लूँगा। मैं इस मजूर बच्ची की आह नहीं ले सकता। जब ससुर ने असफर भाई की गलती को दरगुजर कर दिया तो अम्मी अब्बू ने भी सुख का सांस लिया। अब मामला था ज़ारा भाभी को राजी करने का कि वो किसी तौर अपने घर वापस आ जाएं, लेकिन वो अड़ी रहीं। इनको वालिद और भाइयों ने भी समझाया, मगर इनकी एक ही रट थी कि वो रहेगी या मैं रहूंगी। एक म्यान में 2 तलवारें किसी सूरत नहीं रह सकती। कुछ दिन तो दुखी समझकर भाभीयों ने चाव किया, फिर इनका रवैया ज़ारा भाभी से बदलने लगा। भाई भी रूखे सूखे लहजे में कलाम करने लगे। रफ्ता रफ्ता इनको एहसास होने लगा कि जो इज्जत इनके शौहर के घर में है वो मैके में नहीं है। जूं जूं वक्त गुजरता जाएगा वो और ज़्यादा कम कीमत होती जाएंगी, यहाँ तक कि 2 कौड़ी की कदर भी बाकी ना रह जाएगी। इधर जब असफर भाई मिन्नतें कर करके हार गए तो कहा, ज़ारा ठीक है, तुमको अलग रहना मंजूर है तो रहो। अब तुमको कभी लेने नहीं आऊँगा ताकि तुम भाइयों के यहाँ दर बदरी का मज़ा चख सको। मैं अज़रा को घर ले आऊँगा।
یہ بات سن کر زارا کی بھابھیوں نے بے رخی اختیار کر لی اور ان کی نظروں سے گرا دیا۔ کہا کہ تمہارے والد نے بھی تو 2 شادیاں کی تھیں، تو کیا تمہاری ماں تم کو لے کر گھر سے نکل گئی تھیں؟ انہوں نے بھی تو سوتن کے ساتھ گزارا کیا۔ بھائی 1 سال تک زارا بھابھی کی طرف گئے اور نہ ہی فون کیا، لگتا تھا کہ ناطہ ختم کر لیا ہے۔ اچانک ایک روز زارا بھابھی کا فون آ گیا، کہا کہ اصفر سے کہو کہ جلدی آ جائیں، عمار کی طبیعت بہت خراب ہے اور اس کو ڈاکٹر کو دکھانا ہے۔ یہ سن کر اصفر بھائی بھی نہ ٹھہر سکے، گاڑی نکالی اور اسی وقت زارا بھابھی کی طرف چلے گئے۔ واقعی ان کے بڑے بیٹے کی حالت خراب تھی، دونوں اس کو ہسپتال لے آئے اور داخل کرا دیا۔ 15 روز ہسپتال میں رہنے کے بعد عمار کی طبیعت سنبھلی اور جب ہاسپٹل سے چھٹی ہوئی تو بھائی بیوی بچوں کو ان کے نانا کے گھر لے جانے کی بجائے اپنے گھر لے آئے۔ اس واقعے نے زارا بھابھی کو خاموشی سے ہتھیار ڈالنے پر مجبور کر دیا۔ ان کو علم ہو گیا کہ شوہر کا گھر پھر میرے لیے اچھا ہے، جہاں میرے بچوں کو اپنے باپ اور ددیال کا پورا تحفظ حاصل ہے۔ بچے بھی مرجھائے ہوئے پھولوں جیسے ہو گئے تھے، باپ کے گھر پہنچ کر چہکنے لگے۔ دادا دادی سے مل کر ان کو خوشی کا ان کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ انہوں نے ماں سے کہا، آپ نے نانا ابو کے گھر رہنا ہے تو بے شک چلی جائیں، مگر ہم نے اپنے بابا کے سوا کسی اور کے گھر نہیں رہنا۔ یوں ایک بہت بڑا مسئلہ جو یقیناً حل ہونے والا نہیں لگ رہا تھا، بچوں نے آن واحد میں حل کر دیا۔ آج بھابھی عذرا کو قبول کر چکی ہیں، اگرچہ بھائی نے ان کو علیحدہ رکھا ہوا ہے۔ ایک دن وہ اس کے پاس اور ایک دن بھابھی زہرا کے پاس ہوتے ہیں۔ ان کی زندگی یوں ہی رواں دواں رہنے لگی۔ سو اسی طرح رواں دواں ہے۔ عذرا بھابھی کے 2 بیٹے ہیں اور زہرا بھابھی کے 4 بچے ہیں۔ وہ بچوں کی خوشیوں میں سوتن کا غم بھول چکی ہیں۔